हेलो फ्रेंड्स एंड फॉलोवर्स, वर्ल्ड एटलस चैनल में खुश आमदीद। इस हफ्ते की वीडियो ज़रा मुख्तलिफ है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं वो 10 मुल्क जहां जाने के लिए आपको किसी वीज़े की ज़रूरत नहीं है। जी हां, आपने बिल्कुल ठीक सुना। इन 10 ममालिक में जाने के लिए पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर्स को किसी किस्म के वीज़ा की कोई ज़रूरत नहीं। बस टिकट कटाएं और विज़िट करें इनमें से किसी भी मुल्क का। इस लिस्ट में पहला मुल्क है कुक आइलैंड्स। ये साउथ पैसिफिक में वाक़ एक इंतहाई खूबसूरत मुल्क है। आप ये कह सकते हैं कि अगर जन्नत ज़मीन पर होती तो शायद कुक आइलैंड्स में होती। ये मुल्क 15 जजीरों पर मुश्तमिल है। ये एक बहुत ही छोटा मुल्क है और यहाँ कोई भी जगह दूर नहीं है। यहाँ की कोई भी बिल्डिंग नारियल के दरख्त से ऊंची नहीं। यहाँ माउंटेन ट्रेकिंग, स्कूबा डाइविंग, सर्फिंग के शौकीन अफराद के लिए बहुत कुछ है और यहाँ के रिच कल्चर सयाहों की दिलचस्पी का मरकज़ है। यहाँ के ट्रेडिशनल खाने भी जायके में अपना जवाब नहीं रखते। पोस्ट कोविड ट्रेवल के लिए अगर आप कोई नई डेस्टिनेशन का सोच रहे हैं तो कुक आइलैंड्स को कंसीडर कर सकते हैं। और अच्छी बात यह कि कोई वीज़ा हासिल करने का झंझट भी नहीं। वीज़ा फ्री कंट्रीज़ की लिस्ट में दूसरा मुल्क है डोमिनिका। डोमिनिकन रिपब्लिक इसका सरकारी नाम है और ये एक कैरिबियन नेशन है। डोमिनिका की इकोनॉमी का सबसे बड़ा जरिया ही टूरिज्म है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ कितने टूरिस्ट आते होंगे। ये कैरिबियन का दूसरा बड़ा मुल्क है और इसकी आबादी तकरीबन 1 करोड़ से ज़्यादा है। क्रिस्टोफर कोलंबस ने इसे दरियाफ्त किया था। यहाँ के साहिल समंदर कैरिबियन के सबसे खूबसूरत साहिल समंदरों में से हैं। इसकी कोस्ट लाइन 800 मील लंबी है और इसमें तकरीबन 200 बीचेस हैं। कुछ लोग डोमिनिका को सिर्फ बीचेस के हवाले से ही जानते हैं, मगर यहाँ कुछ इंतहाई खूबसूरत सरसब्ज वादियाँ और पहाड़ी सिलसिले और वाटरफॉल्स भी हैं जो देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। यहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन का निज़ाम भी बहुत अच्छा है और एक्सेसिबिलिटी का इशू बिल्कुल नहीं है। वीज़ा फ्री कंट्रीज़ की लिस्ट में तीसरा मुल्क है ट्रिनिडेड एंड टोबैगो। ये साउथ ईस्ट वेस्ट इंडीज़ का एक मुल्क है जिसमें कुछ छोटे बड़े जजीरे शामिल हैं। यह मुल्क साउथ अमेरिका से काफ़ी करीब है। ट्रॉपिकल मुल्क होने की वजह से ये काफ़ी मरतूब है। यहाँ के निस्बतन ठंडे महीने जनवरी और फरवरी हैं, जब यहाँ का टेम्परेचर तकरीबन 20 डिग्रीज होता है। यहाँ के 3 बड़े पहाड़ी सिलसिले, कुछ बहुत पुराने रेन फॉरेस्ट्स और खूबसूरत बीचेस यहाँ के मेन ज्योग्राफिक फीचर्स हैं। यहाँ की बायोडाइवर्सिटी भी बहुत रिच है और यहाँ परिंदों की बहुत ज़्यादा इकसाम पाई जाती हैं। यहाँ की पेट्रोलियम इंडस्ट्री की वजह से इस मुल्क ने काफ़ी तरक्की की है और ये बात आपको इसके शहरी आर्किटेक्चर में नुमायां नज़र आएगी। वीज़ा फ्री कंट्रीज़ की लिस्ट में चौथा मुल्क है गैम्बिया। ये मगरबी अफ्रीका का एक मुल्क है। इसका सरकारी नाम है रिपब्लिक ऑफ गैम्बिया। यहाँ की आबादी का तकरीबन 90% मुसलमान है। इसकी कोस्ट लाइन ज़्यादा बड़ी नहीं, मगर यहाँ कुछ खूबसूरत साहिल हैं जो गैम्बिया की वजह शोहरत समझे जाते हैं। सर्दियों में भी गर्म सनशाइन यूरोपीय सयाहों को यहाँ खींच लाती है, इसलिए यहाँ के बीचेस उमूमन क्राउडेड होते हैं। मगर कुछ भारी जेब रखने वाले सयाह आमतौर पर पूरा बीच ही खरीद लेते हैं। गैम्बिया एक गरीब मुल्क है, मगर यहाँ के आवाम फ्रेंडली और मेहमान नवाज हैं। गैम्बिया का दारुल हुकूमत बैंजूल है। बैंजूल में कुछ तारीखी इमारतें हैं। यहाँ की एल्बर्ट मार्केट और आर्क 22 सयाहों में बहुत मकबूल है। वीज़ा फ्री कंट्रीज़ की लिस्ट में 5वां मुल्क है हैटी। इसका सरकारी नाम रिपब्लिक ऑफ हैटी है और ये डोमिनिका का पड़ोसी है। हैटी और डोमिनिका एक ही जजीरे पर वाक़े 2 मुल्क हैं। हैटी की वजह शोहरत आमतौर पर मनफी रही है, जिसमें गुर्बत, चाइल्ड लेबर, भूख व अफलास शामिल हैं। मगर ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कुछ मस्बत ना हो। यहाँ के लोग जिस तरह 2010 के ज़लज़ले के बाद वापस खड़े हुए, उससे इनकी रेजिलियंस का सबूत मिलता है। कैरेबियन में सबसे ज़्यादा पहाड़ी चोटियाँ हैटी में पाई जाती हैं।
ہیٹی کی دلکش نیلگوں پانیوں والے ساحل میلوں دور تک پھیلے ہوئے ہیں۔ یہی ہیٹی کی اکانومی کو سہارا دیے ہوئے ہیں، کیونکہ سالانہ لاکھوں سیاح انہی ساحلوں سے محظوظ ہونے یہاں آتے ہیں۔ بیچ ویکیشنسٹ کے دلدادہ یورپی اور امریکی ریاستوں سے یہاں سردیاں گزارنے آتے ہیں۔ ویزا فری کنٹریز کی لسٹ میں چھٹا ملک ہے مائکرونیشیا۔ یہ ویسٹرن پیسیفک اوشن کے 600 جزیروں پر مشتمل فیڈریشن ہے۔ یہ بھی ایک ٹراپیکل ملک ہے اور سال ہا سال موسم ایک جیسا ہی رہتا ہے۔ ایوریج ٹیمپریچر 27 ڈگریز مگر ہائی ہیومیڈیٹی کے ساتھ۔ یہاں سالانہ 200 انچ بارش ریکارڈ کی جاتی ہے۔ اس کی جغرافیکل لوکیشن کچھ ایسی ہے کہ اس ملک کو امیر ممالک ملٹری بیسز اور ایٹامک ویپن کی ٹیسٹنگ کے لیے استعمال کرتے رہے ہیں۔ ان ممالک میں امریکہ سر فہرست ہے، مگر ایسا نہیں کہ اس ملک میں ٹورسٹ اٹریکشنز کی کوئی کمی ہے۔ یہاں ٹورسٹ کے لیے بہترین ٹورسٹ ریزورٹس ہیں۔ یہاں کا رچ اور ڈائیورس کلچر ٹورسٹ کو یہاں کھینچ لاتا ہے۔ کایاکنگ، سنورکلنگ اور ڈائیونگ کے شوقین افراد کے لیے ان جزیروں پر مشتمل ملک میں بہت ہاٹ اسپاٹس ہیں، اور یہاں کی ڈائننگ بھی یہاں کے کلچر کی طرح ڈائیورس ہے، کیونکہ یہاں کے لوگوں کا پیلٹ فلیور مختلف کلچرز کی وجہ سے کافی متنوع ہے۔ ویزا فری کنٹریز کی لسٹ میں 7واں ملک ہے سینٹ ونسنٹ اینڈ دی گرینیڈنز۔ یہ بھی ایک کیریبین ملک ہے جو سینٹ ونسنٹ کے جزیرے اور ساتھ کے کچھ اور جزیروں پر مشتمل ہے۔ یاٹ سے بھرے بندرگاہوں، وسع در پرائیویٹ جزیروں اور آتش فشاں مناظر کے ساتھ یہ اپنی عمدہ سفرگاہوں کے لیے جانا جاتا ہے، جیسے ایڈمیرلٹی بے سے دور بیفیا جزیرہ جو شہزادی مارگریٹ جیسے سفید ریتیلے ساحل سے ملحق ہے۔ کنگز ٹاؤن جو کہ یہاں کا دارالحکومت ہے، سینٹ ونسنٹ کے مرکزی جزیرے میں واقع ہے۔ یہاں کے کثیر جزیرے بارشوں کے ماحول، اسکوبا ڈائیونگ، کلاسیکی کیریبین کے سفید ریتیلے ساحل، عیش و آرام کی رہائش اور سیلنگ ایڈونچر کا ایک مجموعہ پیش کرتی ہے۔ سینٹ ونسنٹ اینڈ دی گرینیڈنز کے آس پاس دیکھنے کے لیے کافی کچھ ہے، خاص طور پر مین لینڈ پر۔ یہاں ساحلی پٹیاں، سادہ مقامی دیہات، کیریبین کنارے کی بندرگاہیں، آبشاریں، پہاڑ اور ناقابل یقین حد تک زرخیز جنگل ہیں۔ بہت سی ٹور کمپنیز ہیں جو ان جگہوں کے دوروں کا اہتمام کرتی ہیں۔ ٹیکسی ڈرائیورز کے ساتھ جانا بھی ممکن ہے، جن میں سے بہت سے لوگ اس جگہ کی تاریخ کو اچھے سے جانتے ہیں۔ ویزا فری ممالک کی لسٹ میں 8واں ملک مونٹسیراٹ ہے۔ مونٹسیراٹ بھی کیریبین میں واقع ہے۔ یہ ایک پہاڑی جزیرہ ہے۔ اس کی سپیریئر پہاڑیوں کا آتش فشاں 1990 کی دہائی میں پھٹا تھا، جس نے جزیرے کے جنوب کو خاص طور پر نقصان پہنچایا۔ جزیرے کے شمال میں کالی ریت کے ساحل اور مرجان کی چٹانیں ہیں۔ مونٹسیراٹ کی زمینیں پراسرار اور چونکا دینے والے تضاد رکھتی ہیں۔ یہاں جائیں اور لوگوں کی تاریخ اور جنگلی حیات کو دریافت کریں جو اس جزیرے کو ترجیح دیتے ہیں۔ ویزا فری کنٹریز کی لسٹ میں 9واں ملک ہے نیوے۔ نیوے ساؤتھ پیسیفک میں ایک چھوٹے جزیرے پر واقع ہے۔ یہ کورل ریف اور مرجان کی سائٹس کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہاں بڑی تعداد میں ویلز نیوے کے پانیوں میں تیرتی نظر آتی ہیں۔ جنوب مشرق میں چویلو جنگلات کے تحفظ کا علاقہ ہے، جہاں جنگلات کی پگڈنڈی توگو کے چشموں کی طرف جاتی ہے۔ شمال مغرب میں اوائی کی غار اور قدرتی طور پر تشکیل پانے والے تالاب ہیں۔ نیوے ایک ایسی جگہ ہے جہاں مکمل اجنبیوں کے لیے ایک دوسرے کے لیے ہاتھ لہرانا معمول کی بات ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں فطرت ٹوٹی نہیں ہے اور چیزیں ویسی ہی ہیں جیسی رہنی چاہیے۔ یہاں جائیں اور اس چھوٹے جزیرے کی خوبصورتی سے لطف اندوز ہوں۔ پاکستان کے لیے ویزا فری کنٹریز کی لسٹ میں 10واں اور آخری ملک ہے وینواتو۔ وینواتو ساؤتھ پیسیفک میں واقع لگ بھگ 80 جزیروں پر مشتمل ملک ہے، جو 1300 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے۔ چیمپئن بیچ، ملینیم کیو، نینڈا بلو ہول اور میٹوولو بلو ہول یہاں کی کچھ دلکش اٹریکشنز ہیں۔ یہاں کی آبادی صرف 3 لاکھ ہے اور یہاں کے رہنے والے ٹورسٹ کے ساتھ گھل مل جاتے ہیں۔ یہاں کے باسی پسند کرتے ہیں کہ ٹورسٹ کے ساتھ تصاویر بنوائیں۔ جی تو دوستو، یہ تو تھے وہ 10 ممالک جہاں آپ پاکستانی پاسپورٹ پر بغیر کسی ویزا کے داخل ہو سکتے ہیں۔ فی الحال تو کووڈ کی وجہ سے
آپ یہ نہیں کر پائیں گے، مگر غالب امکان یہ ہے کہ اگلے سال تک یہ سارے ممالک آپ کو خوش آمدید کہنے کو تیار ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے ایک نئے ملک کی حیرت انگیزیوں کے ساتھ۔